نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله المشرق والمغرب، فأينما تولوا فثم وجه الله، إن الله واسع عليم. آج کے سبق میں ہم انشاءاللہ تعالیٰ سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 115 کو گرامیٹیکلی انالائز کریں گے. آیت سکرین پہ آپ لکھی دیکھ رہے ہیں اور آیت کی تلاوت ابھی آپ نے سماعت فرمائی. تو چلتے ہیں اس آیت میں استعمال ہونے والے پہلے جملے کی طرف. پہلا جملہ جو ہے ایک مختصر سا جملہ ہے اور واو سے شروع ہو رہا ہے. واو آپ کا استنافیہ، لہٰذا جملہ مستانفہ بنے گا، اور جملہ مستانفہ یا جملہ استنافی ہم جانتے ہیں کہ اس جملے کا کوئی اعراب نہیں ہوتا، لہٰذا لا محل لہ من الاعراب اس کو کہیں گے. للہ جار مجرور ہے، اور جار مجرور سے جب بھی کوئی جملہ شروع ہو رہا ہوگا تو وہ جملہ اسمیہ بن سکتا ہے، جملہ فعلیہ بن سکتا ہے. جملہ فعلیہ اس وقت بنے گا جب آگے فعل آئے گا. فعل آگے آ نہیں رہا تو ہم اسے جملہ اسمیہ بنائیں گے، اور للہ جار مجرور جو ہے یہ ہم خبر مقدم بنا دیں گے، کیونکہ جملہ اسمیہ میں کبھی بھی جار مجرور یا ظرف جو ہیں وہ مبتدا نہیں بن سکتے. تو للہ جار مجرور یہ خبر مقدم بن گیا، اور المشرقو جو ہے یہ مبتدا مؤخر ہو گیا، اور المشرقو کے بعد واو عاطفہ ہے تو المشرق کو ہم معطوف علیہ قرار دیں گے، اور واو کو عاطفہ اور المغرب کو معطوف. معطوف علیہ اپنے معطوف سے مل کر پھر یہ مبتدا مؤخر بن جائے گا، اور مبتدا مؤخر اپنی خبر مقدم کے ساتھ مل کر جملہ اسمیہ خبریہ بن جائے گا. اور میں پہلے عرض کر چکا ہوں کہ واو استنافی کی وجہ سے یہ جملہ مستانفہ یا جملہ استنافیہ کہلائے گا. اور سمپل سا جملہ ہے، اس کا ترجمہ کیا ہوگا؟ اور اللہ ہی کے لیے مشرق و مغرب ہیں. یہ ہی کے لیے جو میں ترجمہ کر رہا ہوں، یہ کیوں کر رہا ہوں؟ یہ آپ جانتے ہیں ماشاءاللہ کہ جب بھی جملہ اسمیہ میں خبر کو مقدم کر دیا جاتا ہے مبتدا پر، اور ایک عام ضابطہ ہے عربی زبان کا، عربی قواعد کا، کہ تقدیم ما حق و تاخیر یفید الحسر والکسر والتخصیص، کہ ہر وہ چیز جس کا حق بعد میں آنا تھا اس کو اگر آپ مقدم کر دیں، آگے لے آئیں، تو اس سے حسر، کسر یا تخصیص جو ہے وہ پیدا ہو جاتی ہے، اور تینوں کا ایک ہی مفہوم ہے. تو اس لیے ہی کا ترجمہ ہم کر رہے ہیں کہ اور اللہ ہی کے لیے مشرق اور مغرب ہیں. اس کے بعد چلتے ہیں جی اگلے جملے کی طرف، کہ اگلا جملہ کیا ہے؟ وہ ہے فَأَيْنَمَا تُوَلُّوا فَثَمَّ وَجْهُ اللَّهِ. فا یہاں پر عاطفہ قرار دیا جائے گا، پھر اس جملے کو ہم عطف کر دیں گے پچھلے جملے پر، لہٰذا اب جو یہ جملہ بنے گا یہ پچھلے جملے پر عطف ہوگا، اور پچھلا جملہ ہم جانتے ہیں کہ جملہ استنافیہ تھا، اس کا کوئی اعراب نہیں تھا، تو اس جملے کا بھی کوئی اعراب نہیں ہوگا، لہٰذا اس کو بھی گرامیٹکلی لا محل لہا من الاعراب کی کیٹیگری میں لایا جائے گا، کیونکہ وہ جملہ جو پچھلے جملے پر عطف ہو، جو اعراب پچھلے جملے کا ہوتا ہے وہی اعراب پھر اس جملے کا ہوتا ہے جس کو عطف کیا جا رہا ہوتا ہے. اینما، یہاں پر اینما جو ہے یہ اسم الشرط ہے، اور اس کو اسم الشرط میں اس لیے قرار دے رہا ہوں کیونکہ آگے جو فعل آ رہا ہے وہ ہے تولو. یہ اصل میں تولونا تھا، اس کا نون ڈراپ ہو گیا، اور ہم جانتے ہیں کہ فعل مضارع کا نون، جسے ہم نون اعرابی کہتے ہیں، وہ ڈراپ ہو جاتا ہے اخف یا مجزوم ہونے کی صورت میں. یہ تولو جو ہے اس کا مادہ اور اس کے با پر بات کر لیتے ہیں. واو لام یا مادہ اس کا باب تفیل ہے، اوریجنلی استعمال ہوگا ولا یا یولیو، اور چینجز کے بعد یہ ولا یولی تولیتن. بنیادی مفہوم ہے اس کا قریب کرنا، پھر اس مفہوم کے ساتھ زیادہ تر دو معانی میں آتا ہے. ایک اس کے معنی ہے کسی کو کسی کی طرف پھیر دینا، اور دوسرے معنی ہے کسی کی طرف پیٹھ پھیرنا یا پیٹ پھیر کر چل دینا. اور اس کے لیے ریفرنس خان صاحب نے سورۃ البقرہ، سورہ آل عمران اور سورہ لقمان کے دیے ہیں. اور یہ اصل میں سیگا کیا تھا؟ تو ولی یونا تھا، جس میں سے پھر ایک یا کو ڈراپ کر دیا گیا کیونکہ دو حروف علت اکٹھے ہو رہے تھے، مادے کا اور سیہے کا. مادے کا حرف علت ڈراپ کر دیا، اور سیگا تیار ہوتا اگر پیچھے زبر ہوتی، لیکن پیچھے زبر نہیں تھی، تو سیگے کے حرف علت کے مناسب ہم نے حرکت پیش جو ہے وہ لگائی، تو یہ تولونا ہو گیا. اور تولونا کا نون میں بتا چکا ہوں کیوں ڈراپ ہوا ہے. تو تولو فیل اور فائل ہو گیا. واو ضمیر مرفوع متصل، سیان کلر میں آپ کو اس کا فائل نظر آ رہا ہے. تولو فیل اپنے فائل کے ساتھ مل کر،
اور پھر یہ جو اینا ما ہے نا اس کو بھی ذرا سمجھ لیں, اس کو میں نے کہا کہ اسم شرط ہے لیکن اس کو ہم بنائیں گے کیا. اینا اصل میں آپ جانتے ہیں کہ استفام کے لیے استعمال ہوتا ہے اور اس کے معنی ہوتے ہیں کہاں کے, ٹھیک ہے کہاں, لیکن جب یہ شرط کے لیے استعمال ہوتا ہے تو اس کے معنی ہو جاتے ہیں جہاں. اور یہ ما جو لگا ہوا ہے اس کے ساتھ یہ تاکید کے لیے زائدہ استعمال ہوتا ہے, یعنی جہاں بھی. تو جہاں بھی اب یہ جو ہے یہ ظرف بنے گا تولو فعل کا, اور ظرف آپ کو پتہ ہے کہ متعلق ہوتا ہے, لہٰذا ہم اتنے حصے کا جو گرامیٹیکل انالیسز کریں گے وہ یوں ہوگا کہ تولو فعل اپنے فاعل اور متعلق سے مل کر جملہ فعلیہ ہو کر شرط. کلیئر ہو گیا؟ تو اتنا حصہ جو ہے یہ ہو گیا آپ کا شرط کا, اور جواب شرط اب ہمیں چاہیے وہ ہے جی فثم وجہ اللہ. فا جو ہے یہ وہ فا ہے جو جواب شرط پر لگتا ہے, اور کس کس جواب شرط پر فا لازمی لگتا ہے اس میں ایک جگہ جو ہے وہ ہے جملہ اسمیہ کا ہونا. لہٰذا جب بھی جواب شرط جملہ اسمیہ ہوگا تو جواب پر یا جواب شرط پر فا کا داخلہ واجب ہوگا, لہٰذا یہ جملہ اسمیہ بن رہا ہے. سما یہ مبنی بر فتح ہوتا ہے, مکان بعید کی طرف اشارہ کرنے کے لیے استعمال ہوتا ہے, اور اس کے معنی جو ہیں یہ ہناکا کے کیے جاتے ہیں. اس سما کے آخر میں تا کا بھی اضافہ کیا جاتا ہے جس سے یہ لفظ جو ہے وہ سمتا بن جاتا ہے, اور جس کو وقف کرنے کے لیے ہا کے ساتھ پھر پروناؤنس کیا جاتا ہے. اس کو ہم ظرف بنا کر خبر مقدم کر دیں گے, اور پھر اس کے بعد مبتدا موخر جو ہوگا وہ ہوگا وجہ اللہ, جو کہ مضاف اور مضاف الیہ کی کنسٹرکشن ہے. تو وجہ اللہ مضاف مضاف الیہ مبتدا موخر, اور سما جو ہے وہ خبر مقدم, اور مبتدا موخر اپنی خبر مقدم کے ساتھ مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہو کر یہ جواب شرط بن گیا شرط کے لیے, اور شرط اپنے جواب شرط کے ساتھ مل کر جملہ شرطیہ بن گیا, اور جملہ شرطیہ جو ہے اس کو ہم نے عطف کر دینا ہے فا کے ذریعے سے پچھلے جملے پر, لہٰذا اس جملہ شرطیہ کا بھی کوئی اعراب نہیں ہوگا, اور اسے ہم کہیں گے کہ لا محلہ لہا من الاعرابی. اور اس کا ترجمہ ہم کچھ یوں کریں گے, اور جس طرف بھی تم منہ موڑو, یعنی جس طرف بھی تم رخ کرو, فسمہ وجہ اللہ, تو اللہ کا چہرہ وہاں ہے. یہاں پر اللہ کا چہرہ سے پھر کیا مراد ہے یہ آپ تفسیر میں مزید چیزیں دیکھ سکتے ہیں. چلتے ہیں ہم اگلے جملے کی طرف. اگلا جملہ بالکل ایک سمپل سا جملہ ہے جی, جو کہ انا حرف از حروف مشبہ بالفعل سے شروع ہو رہا ہے, اور جب بھی انا یا حرف از حروف مشبہ بالفعل آئے گا تو اس کا ایک اسم ہوگا جو کہ منصوب ہوگا, اور ایک خبر ہوگی جو کہ مرفوع ہوگی. تو اللہ اسم جو ہے یہ انا کا اسم ہے لہٰذا منصوب ہے, اور واسعن جو ہے یہ انا کی خبر ہے اس لیے مرفوع ہے, اور علیم بھی اسی طرح انا کی خبر ہے, لہٰذا انا اپنے اسم اور دونوں خبروں کے ساتھ مل کر جملہ اسمیہ بن رہا ہے, اور یہ بالکل ایک نیا جملہ ہے, تو اس جملے کو ہم جملہ استنافیہ مانیں گے, لہٰذا اس جملے کا بھی کوئی اعراب نہیں ہوگا. لہٰذا گرامر کی کتابوں میں آپ کو یہ لکھا ملتا ہے کہ لا محلہ لہا من الاعرابی, اور ترجمہ سمپل ہے کہ ان اللہ واسع علیم, بے شک اللہ تعالیٰ وسعت والا اور سب جاننے والا ہے. تو الحمدللہ جی آیت نمبر 115 ہماری مکمل ہو گئی. چلتے ہیں اس آیت کے اتھینٹک ترجمے کی طرف. وللہ المشرق والمغرب, اور اللہ ہی کے لیے, یہاں بھی دیکھیں انہوں نے ہی ڈالا ہے, تو یہ ہی جو ہے حصر کے لیے استعمال ہوا ہے, اور اللہ ہی کے لیے مشرق و مغرب ہے. فَأَيْنَمَا تُوَلُّوا فَثَمَّ وَجْهُ اللَّهِ, تو تم جس طرف رخ کرو سو وہیں اللہ کا چہرہ ہے. انہوں نے لفظی ترجمہ کیا ہے, اور اس کو آپ تفسیر میں مزید دیکھ سکتے ہیں. ان اللہ واسع علیم, بے شک اللہ وسعت والا اور سب کچھ جاننے والا ہے. واو سین عین اس مادے سے یہ فاعل کے وزن پہ واسع لفظ استعمال ہوا ہے, اور عین لام میم مادے سے فعیل کے وزن پر جو ہے یہ صفت مشبہ یا مبالغہ کا صیغہ آپ کہہ سکتے ہیں استعمال ہوا ہے. تو الحمدللہ جی آیت نمبر 115 ہماری مکمل ہو گئی ہے. انشاءاللہ تعالی اگلے لیکچر میں نئی آیت کے ساتھ آپ سے ملاقات ہوگی. سبحانک اللہم و بحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک و توب الیک. قرآنی نبض حیاتی, قرآنی طہر ذاتی, قرآنی عصمت امری, قرآنی طوق نجاتی. قرآنی نبض حیاتی, قرآنی طہر ذاتی, قرآنی عصمت امری, قرآنی